آج اسلام آباد پاک چائنا فرینڈشپ اسمارٹ ایکسپو کا انعقاد ہوا جس پہ بہت ساری نجی کمپنی نے شرکت کی، جس میں راجہ شفقت چیئرمین ہوم کی نے صدر چیمبر آف کامرس احمد وحید اور سینئر نائب صدر طاہر عباسی کو شیلڈ دی۔ اس موقع پر یوتھ بزنس کے چیئرمین راجہ وقاص سنجھوا بھی موجود تھے۔